لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. اگر آپ لوگ میری طرح مگ کیک بنانا چاہتے ہیں تو پھر ضرور بنائیے, لیکن ساتھ میں کسی بڑے کی ہیلپ لیں. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. سو آج ہم بنائیں گے مگ کیک, تو میں آپ کو یہ سکھاؤں گی. تو چلیے دیکھتے ہیں کہ مگ کیک کیسے بنایا جاتا ہے. سب سے پہلے ہم اس میں ڈالیں گے ون ایگ. اب ہم اس ایگ کو مکس کریں گے. اب ہم اس میں ہاف ٹیبل اسپون ونیلا ایسنس ڈالیں گے. اب ہم اس میں 3 ٹیبل اسپون میدا ڈالیں گے. اب ہم اس میں بیکنگ پاؤڈر 1/4 ٹی اسپون ڈالیں گے اینڈ 1 پنچ آف سالٹ. اب ہم اس میں 3 ٹیبل اسپون شوگر پاؤڈر ڈالیں گے. اب ہم اس میں کوکو پاؤڈر ایڈ کریں گے 1.5 ٹیبل اسپون. اب ہم اسے 2 منٹس مائکرو ویو میں رکھیں گے. اگر آپ لوگ میری طرح مگ کیک بنانا چاہتے ہیں تو پھر ضرور بنائیے, لیکن ساتھ میں کسی بڑے کی ہیلپ لیں. تو لیجیے, ہمارا مگ کیک ہے تیار, اور اب ہم اس میں ٹاپنگز ڈالیں گے. سب سے پہلے میں ڈالوں گی چاکلیٹ سیرپ, صرف 1 چمچ. اب ہم اس میں سپرنکلز ایڈ کریں گے. لیجیے, ہمارا مگ کیک ہے تیار. اب میں اسے ٹیسٹ کروں گی. یمی یمی. اگر آپ کو میری ریسیپی پسند ہے